خدا باپ اور خدا بیٹے اور روح القدس کی تڑپتا تڑپتا ہے سولی پہ میرا مسیحا، تڑپتا ہے سولی پہ میرا مسیحا، دکھوں کی گھڑی ہے مگر وہ ہے تنہا، تڑپتا ہے سولی پہ میرا مسیحا۔ مگر وہ ہے تنہا، تڑپتا ہے سولی پہ میرا مسیحا۔ رسولی کے نیچے کھڑی اس کی ماں مسیحا نے جب میری
पवित्र नाम में हम सब आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त हम खुदावंद के पाक कलाम में से मुकद्दस लूका का अंजीली बयान और उसका 23वां बाब और उसकी 43वीं आयत की तलावत करेंगे। खुदावंद के पाक कलाम में यूं मरकूम है, मैं तो इससे सच कहता हूं कि आज ही तू मेरे साथ फरदौस में होगा। ये वो अल्फाज हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने दूसरी मर्तबा सलीब पर फरमाए थे। ये निजात का कलमा है और इसका वक़्त खुदावंद मसीह जब सलीब पर मसलूब हुए उन्हें तकरीबन 2 घंटे हो चुके थे, तो 9 बजे से तकरीबन 12 बजे के दरमियान बनता है। यीशु मसीह के साथ 2 डाकुओं को भी मसलूब किया गया था। एक को खुदावंद यीशु मसीह के दाएं हाथ और दूसरे को बाएं हाथ मसलूब किया गया था। इस वक्त शरा के आलम, फकीह और फरीसी और यहूदी कौम के बहुत सारे लोग मुख्तलिफ जुमले अदा करके यीशु मसीह को लान तान कर रहे थे। तो उनकी लान तान में एक डाकू भी शामिल हो गया और वो डाकू यीशु मसीह से यूं मुखातब होने लगा, क्या तू मसीह नहीं? अगर तू मसीह है तो अपने आप को भी बचा और हमें भी बचा। दूसरा डाकू जो दूसरी तरफ था, उसने उसको झिड़का और कहा, हमारी सजा तो वाजिबी है, लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। इसके साथ ही उस डाकू ने खुदावंद यीशु मसीह के हजूर ये इल्तिजा की कि जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद कर। उसी वक्त यीशु मसीह ने फरमाया, उस डाकू से मतवज्जो हुए कि मैं तो इससे सच कहता हूं कि आज ही तू मेरे साथ फरदौस में होगा। 2 डाकुओं के दरमियान मसलूब होना कोई इत्तफाकिया बात नहीं थी, बल्कि यीशु मसीह से 750 साल कबल यसाया नबी ने ये पेशन गोई कर दी थी कि वो खताकारों के साथ शुमार किया गया और खुदा के नबी के फरमाए हुए कलाम के मुताबिक ऐसा होना जरूरी था। अनाजील अरबा में उन दोनों डाकुओं के नाम तो नहीं मिलते, लेकिन कदीम यूनानी नुस्खा में नाम भी पाए जाते हैं। जो दाईं जानब डाकू मसलूब था उसका नाम जुताम था और जो बाईं जानब डाकू था उसका नाम खमासा था। दोनों डाकुओं के पास मौका था कि वो इस मौका पर निजात दहिंदा को जान सके, लेकिन यीशु ने जब पहला काम अदा किया तो ये कलमा दूसरे डाकू के लिए निजात की पहचान का सबब बन गया। लेकिन यीशु मसीह ने जब पहला कलमा अदा किया तो ये कलमा दूसरे डाकू की निजात के लिए उसकी पहचान का सबब बन गया। डाकू ने इकरार किया कि हमारी सजा तो वाजिबी है, लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। डाकू ने बयान किया कि जब तू अपनी बादशाही में आए तो बादशाही का मतलब है क्या यीशु, मैं तुझे बादशाह तस्लीम करता हूं और जब तू दूसरी आमद के मौका पर आए तो मुझे भी याद करना। और इसके साथ ही उस डाकू ने यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मान लिया था। यीशु मसीह को बतौर बादशाह जबूर नवीस उसका दूसरा जबूर
اور اس کی 6 آیت میں یوں بیان کرتا ہے کہ میں تو اپنے بادشاہ کو کوئی مقدس سیون پر بٹھا چکا۔ یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 9واں باب اور اس کی 6 آیت میں یوں لکھا ہے، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی۔ نئے عہد نامہ میں 3 مجوسیوں نے بھی ہیرودیس کے محل میں جا کر اسی بادشاہی کے بارے میں پوچھا تھا، بادشاہی کے بارے میں پوچھا تھا۔ اور پام سنڈے کے دن عوام جب یسوع المسیح کا استقبال کر رہی تھی تو اس وقت سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے بھی یسوع المسیح کو اپنا بادشاہ مان کر ہی چھائے تھے۔ عزیزو، مصلوبیت کے وقت دنیا کی 3 بڑی زبانوں میں، یونانی، عبرانی، لاطینی، ان تینوں زبانوں میں یہ لکھا گیا تھا، یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ، اور یہ لکھ کر ایک بڑا کتبہ یسوع المسیح کی سر کے اوپر صلیب پر جڑ دیا گیا تھا۔ ڈاکو نے بھی مسیح کو خداوند کہا۔ اس کا تذکرہ ہمیں دی ہولی بائبل صفحہ نمبر 777 اور آیت نمبر 42 میں ملتا ہے۔ وہاں پر یوں لکھا ہے کہ اس نے یسوع سے کہا، خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ ڈاکو نے اونچی آواز سے اسے خداوند کہہ کر دل سے اقرار کیا کہ یہ جو مسیح مصلوب ہے یہ خداوند ہے۔ عزیزو، بادشاہ ماننا ایک خاص بات ہے، لیکن اس بادشاہ کو خداوند خدا ماننا اس سے بھی ایک بڑی بات ہے کہ ایک ڈاکو جو صلیب پر اپنی سزا لے رہا ہے، اس نے یسوع المسیح کو اپنا بادشاہ اور اپنا خداوند خدا مان لیا ہے۔ مسیح نے بھی جب اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے تو فرمایا کہ تم مجھے استاد اور خداوند کہتے ہو، اور خوب کہتے ہو کیونکہ میں ہوں۔ اس وقت ہم 2 باتیں سیکھ چکے ہیں کہ ڈاکو نے صلیب پر یسوع المسیح کو بادشاہ قبول کیا اور اس نے اسے خداوند خدا قبول کر لیا تھا۔ اس کلمہ کی جو تیسری بڑی بات ہے جو یسوع المسیح کے بیان کے مطابق ہے کہ تو میرے ساتھ، اس کے جو یونانی الفاظ استعمال ہوئے ہیں، میٹ ایمیو ایسے، ان یونانی الفاظ کے مطابق اس کا مطلب ہے کسی دوست کو اپنے پہلو میں جگہ دینا، دوست کا ہاتھ پکڑ کر اس کے ساتھ سیر کرنا۔ یسوع نے اس ڈاکو کو نجات کے ساتھ ساتھ اپنی رفاقت اور اپنی شراکت کی بھی یقین دہانی کروا دی تھی۔ جو الفاظ ادا کیے گئے ان کا یہ معنی بنتا ہے کہ یسوع المسیح کے ساتھ وہ ڈاکو جو ہے وہ بھی ہوگا۔ خداوند یسوع المسیح نے خود فرمایا کہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں، پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو۔ اس وقت ہم کلمہ کے آخری الفاظ پر غور کرنا چاہتے ہیں، فردوس میں ہوگا۔ یونانی لفظ جو ہمارا ڈائسوس استعمال